صحافی اور بلاگر اسد طور پر نامعلوم افراد کے اسلام آباد میں تشدد. اسد طور کہتے ہیں کہ ماسک پہنے تین افراد نے فلیٹ میں داخل ہو کر عربیٹا ایسوسی ایشن آف الیکٹرانک میڈیا ایڈیٹرز اور نیوز ایڈیٹرز کی جانب سے مذمت قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ملزمان کو گرفتار کرنے کا مطالبہ. صحافیوں کے تحفظات کے لیے اقدامات کرنے پر زور.